बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 30 जनवरी 2026 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्क के हैं, आप टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खिदमात के मेयार की निगरानी मस्जिद नबवी में स्मार्ट इंजीनियरिंग जो सेंटर है उसका इफ्तिताह कर दिया गया। सऊदी वज़ीर हज डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने मस्जिद नबवी में रमज़ान और मुबारक मंसूबे के तहत कमांड एंड कंट्रोल के लिए स्मार्ट इंजीनियरिंग सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर इदारा मुर हरमैन के जनरल अथॉरिटी के CEO इंजीनियर गाजी बिन जाफिर अल शाहरानी और दीगर अहदेदार भी मौजूद थे। अथॉरिटी का कहना है कि स्मार्ट इंजीनियरिंग सेंटर के जरिए मस्जिद नबवी में फराहम की जाने वाली खिदमात के मेयार और कारकर्दगी की निगरानी बेहतर और डिजिटल तरीके से की जा सकेगी और स्मार्ट सिस्टम डिजिटल ऑपरेशन डाटा से मुंसलिक इंटरेक्टिव स्क्रीन से लिंक होगा, जिसके ज़रिए ज़ायरीन को फराहम की जाने वाली सर्विस के मेयार में मज़ीद बेहतरी आएगी। हरमैन अथॉरिटी का कहना था कि स्मार्ट सेंटर का मकसद जदीद और डिजिटल टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए ज़ायरीन को खिदमात के हवाले से मुनफरद तजर्बा जो है वो फराहम करना होता है। सऊदी वली अहद से नोबेल इनाम याफ्ता प्रोफेसर उमर यागी की मुलाकात। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने रियाद में नोबेल इनाम याफ्ता सऊदी साइंटिस्ट प्रोफेसर उमर यागी का खैर मकदम किया। सऊदी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने नोबेल इनाम याफ्ता जो है इनाम उन्हें जीतने पर मुबारकबाद दी और उनकी मुसलसल कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। प्रोफेसर उमर यागी ने इस मुलाकात और उनके रिसर्च वर्क में मिलने वाले ताउन पर सऊदी वली अहद का शुक्रिया अदा किया। याद रहे, सऊदी साइंटिस्ट प्रोफेसर उमर बिन यूनस यागी, जापानी साइंटिस्ट सोसुमो कैटागावा और ऑस्ट्रेलियाई जो साइंटिस्ट हैं रिचर्ड रॉबिन्सन को मुश्तरका तौर पर नोबेल इनाम बराए केमिस्ट्री 2025 के इनाम से नवाजा गया था। एशियन लैक्रूज चैम्पियनशिप 2026 रियाद के लिए टीमों का ऐलान कर दिया गया। एशियन लैक्रूज जो चैम्पियनशिप 2026 है रियाद के लिए पाकिस्तान लैक्रूज फेडरेशन ने भी टीम का ऐलान कर दिया और यकम से 6 फरवरी 2026 तक रियाद सऊदी अरब में मुनक्कद एशियन चैम्पियनशिप में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। इवेंट में जो है 16 मर्दों की टीमें हिस्सा लेंगी, जिनमें इंडिया, इराक, सऊदी अरब समेत दीगर मजबूत एशियाई ममालिक भी शामिल हैं, जबकि ख़वातीन की टीमें भी इसमें हिस्सा लेंगी। पाकिस्तान टीम की क़यादत मंसूर अहमद ख़ान और मिस्टर तैफूर ज़ैनीन जो हेड कोच हैं वो करेंगे और सैयद मोहम्मद इलियास शाह टीम के फ़राइज़ अंजाम जो मैनेजर के वो देंगे। सऊदी अरब में मसनूई ज़हानत तेज़ी से आगे बढ़ रही है। टेक्नोलॉजी एग्जेक्टिव सऊदी अरब में टेक्नोलॉजी की सनत से वाबस्ता रहनुमाओं ने रियाद में एक तकरीब के दौरान मसनूई ज़हानत के लिए सऊदी अरब के बढ़ते हुए जो अज़म हैं और जो इरादे हैं उसको उजागर किया है। इस तकरीब में जिसका मौजू AI वर्ल्ड टूल्स रियाद था, सीनियर सरकारी एहलकार, कारोबारी लीडर, टेक्नोलॉजी के फैसला साज डेवलपर्स ने शिरकत की थी। इंडिया में नेपा वायरस के केसेस रिपोर्ट होने पर एशियन एयरपोर्ट को हाई अलर्ट कर दिया गया। रॉयटर्स के मुताबिक इंडिया में मोहलक नेपा वायरस के 2 केसेस ने थाईलैंड, सिंगापुर, हांगकांग और मलेशिया के हुकाम को एयरपोर्ट पर स्क्रीनिंग के जो तरीकाकार उसको सख्त करने पर मजबूर कर दिया। दूसरी तरफ पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर भी मुसाफरों की सख्त चेकिंग जो है वो शुरू कर दी गई। इसका मकसद मुसाफरों के जरिए इन्फेक्शन के फैलाव को रोकना है। नेपा वायरस जो फलों पर जो चमगादड़ों और जानवरों जैसे कि खंजीर वगैरह के जरिए होता है उसे फैलता है और बुखार और इंसेफ्लाइट्स का सबब बनता है, जिसकी शरमबाद 40 से 75% तक होती है। अगरचे ये वायरस मुतदी है लेकिन इंसान से इंसान में मुंतकिल आसानी से नहीं होता है और आमतौर पर मुतासरा शख्स के साथ रब्ता होने की सूरत में ही जो है ये फैलता है। सऊदी अरब में एडवांस फार्मास्यूटिकल फैक्ट्री 650 मिलियन रियाल की सरमायाकारी। सऊदी वज़ीर सनत और मादी वसाइल बंदर इब्राहिम अल खलीफ ने इंडस्ट्रियल जोन मदन में एडवांस फार्मास्यूटिकल फैक्ट्री बी फार्मा का इफ्तिताह किया। इस मौके पर मदन के CEO इंजीनियर जो हैं माजिद अल अरकूबी के अलावा दीगर आला ओहदेदारान भी मौजूद थे। और इसके अलावा सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक नई फैक्ट्री कौमी स्ट्रेटजिक मनसूबों में से एक है। फैक्ट्री के पहले महले में 450 मिलियन रियाल की सरमायाकारी की गई है। दूसरे महले के इख्तिताम तक सरमायाकारी की मजमूई लागत 650 मिलियन रियाल से तजावुज़ कर जाएगी। फैक्ट्री का मजमूई रकबा 38,000 मुरबा मीटर है, जो आला म्यार का इंजीनियरिंग का शाकार है। फैक्ट्री मुकम्मल तौर पर ऑटोमेशन सिस्टम के तहत तैयार की गई है। ऑपरेशन और प्रोडक्शन के तमाम मराहिल ऑटोमेटिक और जदीद तरीन सिस्टम के तहत अंजाम दिए जाते हैं।
مشرق وسطی کی سطح پر اپنی نوعیت کی جدید ترین فیکٹری بی فارما میں جراثیم کش مصنوعات کی پیداواری صلاحیت پہلے مرحلے میں 250 ملین یونٹ ہے، جس میں سالانہ بنیادوں پر اضافہ کیا جائے گا۔ دوسرے مرحلے کے مکمل ہونے تک پیداواری صلاحیت کو بڑھا کر سالانہ 450 ملین یونٹ کر دیا جائے گا۔ فیکٹری میں ہنگامی اور انتہائی نگہداشت کے ادویات، آنکھوں کے قطرے، سائنس سے متعلق ادویات اور معدے اور ہیموسٹاسس کی مصنوعات اس میں شامل کی گئی ہیں۔ سعودی ولی عہد کا سابق امریکی وزیر خارجہ ہیلری کلنٹن کا خیر مقدم۔ سعودی ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان نے ریاض کے قصر الجمامہ میں سابق امریکی وزیر خارجہ ہیلری کلنٹن کا خیر مقدم کیا۔ ایس پی اے کے مطابق ملاقات کے دوران خوشگوار ماحول میں بات چیت کی گئی۔ رمضان کی رعایتی سیل پروگرام کا اعلان وزارت تجارت نگرانی کرے گی۔ سعودی وزارت تجارت نے رمضان رعایتی سیل پروگرام کے اعلان کر دیا ہے۔ تجارتی اداروں اور آن لائن سٹورز میں سیل کا آغاز 1 فروری 2026 سے کیا جائے گا۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ رمضان سیل پروگرام 54 دن پر محیط ہوگا، جس میں عید سیزن شامل ہے۔ اس کا اختتام 26 مارچ کو کیا جائے گا۔ وزارت نے تجارتی اداروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ NOC کے حصول کے لیے وزارت کے پورٹل سے رجوع کریں تاکہ انہیں باقاعدہ اجازت نامے جاری کیے جا سکیں، اور اس کے علاوہ صارفین یعنی کسٹمر کی سہولت کے لیے وزارت کی جانب سے خصوصی اہتمام کیا گیا ہے، جس کا مقصد جعلی سیل کے اعلان کا خاتمہ اور کسٹمر کو حقیقی ڈسکاؤنٹ ریٹ کے بارے میں معلومات فراہم کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ وزارت کی جانب سے ان اداروں کو بارکوڈ جاری کیے جاتے ہیں جہاں سیل لگائی جاتی ہے۔ کسٹمر کو ہدایت کی گئی ہے کہ جو سیل ہے اس کے لیے بارکوڈ کو سکین کریں تاکہ آپ جعل سازی سے محفوظ رہ سکیں۔ خیال رہے وزارت تجارت کی جانب سے رمضان اور عید کے موقع پر رعایتی سیل کے لیے تجارتی اداروں کو باقاعدہ NOC جاری کیا جاتا ہے، جس کے لیے مقررہ ضوابط کو فالو کرنا ضروری ہوتا ہے۔ وزارت NOC جاری کرنے سے پہلے سیل سے پہلے کے ریٹ اور سیل کے بعد کے فرق کا جائزہ لیتی ہے۔ اگر سیل کا اعلان فرضی کیا گیا ہو تو وزارت کی جانب سے جو NOC ہے اس کو جاری نہیں کیا جاتا ہے۔ غیر ملکی اپنے بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹ کیسے بنوائیں اور اقامہ میں اندراج کیسے کروائیں؟ سعودی عرب وزارت داخلہ کے قوانین کے مطابق سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامہ کا اجرا اور ان کی تجدید محکمہ جوازات کے ذمہ ہے، جبکہ تارکین کے اہل خانہ ان کی زیر کفالت ہوتے ہیں۔ سعودی عرب میں پیدا ہونے والے بچوں کے لیے اقامہ بنوانے کے جو مراحل ہیں وہ انتہائی آسان ہیں، تاہم مکمل ڈاکومنٹ ہونا بنیادی شرط ہوتا ہے جسے ہر سال جو حال میں پورا کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ولادت کے بعد ہاسپٹل سے ابتدائی جو پیدائش ہے اس کا سرٹیفکیٹ جاری کیا جاتا ہے، جسے عربی میں تبلیغ ولادہ کہا جاتا ہے۔ نومولود کی رجسٹریشن کے لیے ادارہ الاحوال المدینہ سول افیئر سے رجوع کرنا ہوگا۔ احوال المدینہ سے پہلے ابشر اکاؤنٹ سے پیش کی وقت لینا زیادہ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ اس میں موجودہ جو حالات ہیں اس میں آپ کو وہاں پہ انٹری نہیں ملے گی، کیونکہ کرونا کے بعد سے تمام اداروں میں اپائنٹمنٹ سسٹم کر دیا گیا ہے۔ ادارہ احوال المدینہ میں برتھ سرٹیفکیٹ کے لیے درخواست جمع کرانے سے پہلے آپ کو کچھ چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، جن میں مقررہ ڈاکومنٹ، جن میں نومولود کے والدین کے پاسپورٹ، اقامے اور اس کی کاپی جس میں ہاسپٹل میں بچے کی ولادت ہوئی وہاں سے جاری کیا جانے والا عارضی برتھ سرٹیفکیٹ جسے تبلیغ ولادہ کہتے ہیں، ساتھ ہونا لازمی ہے۔ ادارے کی جانب سے جاری کیے جانے والی درخواست کو بھرنے کے بعد اپنے مقررہ وقت پر ادارے میں جا کر وہاں درخواست فارم کے ساتھ مطلوبہ ڈاکومنٹ جمع کروائے جاتے ہیں۔ ادارہ احوال المدینہ سے 1 سال کے لیے عارضی سرٹیفکیٹ جاری کیا جاتا ہے، اور جس کے اجرا کے لیے اور اس کے علاوہ جس کا مقصد نومولود کو 1 سال کے اندر جو مقررہ ٹیکے ہیں اس کا کورس کروانا لازمی ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ 1 سال کے بعد بچے کو مستقل پیدائشی سرٹیفکیٹ جاری ہوتا ہے، جس کے اجرا کے لیے عارضی جاری کردہ برتھ سرٹیفکیٹ کے ساتھ وزارت صحت کے مرکز یا منظور شدہ پرائیویٹ ہاسپٹل سے لگائی جانے والی ویکسین کا ریکارڈ لازمی ہے۔ جوازات کے قانون کے مطابق کسی بھی غیر ملکی کے بچے کو اقامہ میں اس وقت تک درج نہیں کیا جاتا جب تک ان کا ادارہ الاحوال المدینہ کی جانب سے 1 سال کے لیے عارضی برتھ سرٹیفکیٹ جاری نہ کیا گیا ہو۔ اقامہ میں درج کرانے کے لیے مقررہ فیس ادا کرنا ضروری ہے، جس کے بعد نومولود کا اقامہ جاری کروایا جا سکتا ہے۔ وزارت تجارت نے جعلی برانڈڈ اینک ہیں وہ فروخت کرنے پر کمپنی کے مالک کو سرعام شرمندہ کیا۔ سعودی عرب کی وزارت تجارت نے ایک تجارتی ادارے کے مالک کو عوامی طور پر رسوا کے شرمندہ کیا جب عدالت نے ایک حتمی فیصلہ جاری کیا جس میں ٹریڈ مارک والے برانڈڈ اور نقلی شیشوں کی فروخت کے بعد اینٹی کمرشل فراڈ قانون کی خلاف ورزی کا قصوروار پایا گیا۔
اور وزارت نے وضاحت کی کہ معائنہ ٹیموں نے ابا شہر میں چھاپہ مہم کے دوران خلاف ورزی کرنے والے اداروں کو جو ہے وہاں پر پکڑا جو دھوپ کے جعلی چشمے جو تھے برانڈڈ وہ برانڈ کے نام سے فروخت کر رہا تھا۔ ابا میں فوجداری عدالت نے فیصلہ جاری کیا جس میں خلاف ورزی کرنے والے کو 5,000 ریال جرمانہ اور اس کے فیصلے پر اس کا ایڈ لگوانا جو ایڈورٹیزمنٹ کرنا بھی شامل تھا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔